السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت سید نسیم احمد شاہ صاحب کے اصرار پر میں اس فوٹو کا تعارف کروا دیتا ہوں. پہلی صف میں دائیں طرف سے سید ولی اللہ شاہ صاحب بیٹھے ہیں, اور ان کے بعد حضرت مرزا منصور احمد صاحب اور چودھری ظہور احمد صاحب, اور اس کے بعد حضرت مرزا ناصر احمد خلیفۃ المسیح ثالث رحم اللہ, ان کے بعد مولانا ابو لطا صاحب, اور ان کے بعد مولانا قمر الدین فاضل, اس وقت ناظم تربیت ہے, بہرحال حضرت ان کے بعد حضرت مرزا عزیز احمد صاحب ناظر اعلیٰ, والد مرزا خورشید احمد صاحب مرزا احمد, اور پیچھے چودھری مسعود احمد صاحب دہلوی آڈیٹر الفضل, ان کے بعد ماسٹر محمد ابراہیم ہیڈ ماسٹر جمونی صاحب, اور ان کے بعد ماسٹر فضل داس صاحب جو کالج میں ہوتے تھے, ان کے بعد عبد الطیف لون بٹے والے, اور غالباً غلام حیدر الیکٹریشن ہیں, ورلڈ پہچانے نہیں جا رہے. ان کے بعد سید احمد شاہ صاحب والد محترم سید نسیم شاہ صاحب ہیں, اور ان کے بعد سید عبد الباسط شاہ صاحب ہیں, اور ان کے بعد مولانا ظہور احمد صاحب مبلغ بخارا ہیں, ان کے بعد ایک بزرگ کا نام نہیں آ رہا, ان کے بعد محمد ابراہیم صاحب جو لمبا سا قائد امامی رہے ہیں وہ ہیں, اور ان کے بعد کوئی مددگار کارکن ہے. وباللہ التوفیق, کر قبول افتت ذے عز و شرف.